السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایران کے شہر تبریز کے بارے میں بتاؤں گی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرحلی صدری ویسرلی عمری بحل من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد و اعلیٰ علیہ محمدن کماصلیۃ علیٰ ابراہیمہ و علیٰ علیہ ابراہیمہ انََََََََََقا حمید و مجید اللہم بارک اللہ محمد و اع علِ محمد ان کا مابارکتہ اعلی ابراہیمہ وعلیٰ ابراہیمہ انقا حمید مجید یہ ایران کا چوتھا سب سے بڑا شہر ہے جس کی موجودہ آبادی تقریباً پچیس لاکھ ہے یہ ایران کے صوبے مشرقی اظہربائیجان کا پایا تخت ہے یعنی کیپٹل یہاں کے لوگ نسلن آذری ترک ہیں اور ان کا مذہب اثناشری شیعہ ہے یہاں کی عام بول چال آزری ہے لیکن تقریباً تمام افراد معاشرے کے تمام افراد فارسی میں فارسی زبان لکھنے اور بولنے کی مہارت رکھتے ہیں کسی زمانے میں یہ ایران کا دارالحکومت ہوا کرتا تھا یہاں کے لوگ اپنی عالی تعلیم اور پختہ سیاسی شعور کے باعث پورے ایران میں خاص طور پر جانے جاتے ہیں تبریز آذری ترکوں کا چونکہ سب سے بڑا شہر ہے اس لیے یہاں پہ سیاسی سوج بوجھ بھی بہت زیادہ ہے اور اس شہر کی سیاسی و ثقافتی حیثیت مسلم ہے تاریخی اور ثقافتی خصوصیات کے حامل شہر تبریز کو یونیسکو نے اپنی لسٹ میں رکھا ہے تاریخی ادب کے تخلیقی شہر کی حیثیت سے تبریز شہر کا نام عالمی ثقافتی تنظیم یونیسکو کے بھیجا گیا جو اس نے قبول کر لیا اور اس کی خصوصیات کی بنا پر عالمی تنظیم اس خاص اپنی دلچسپی رکھتی ہے یہاں پہ ممتاز فنکار ہیں ادبی دبستان ہیں اور گزشتہ ایک ہزار برسوں کے دوران یہ شہر بہت سے شاعروں ادیبوں کا گہوارہ رہا ہے جس میں شمس تبریزی رحمت اللہ علیہ ملا محمد فضولی رحمت اللہ علیہ صاحب تبریزی رحمت اللہ علیہ محمد حسین شہریار ہمام و پروین اعتصامی جیسی اہم ترین شخصیات شامل ہیں انہوں نے مزید کہا کہ تبریز انتہائی قابل قدر اور وسیع گنجائش رکھتا ہے اور عالمی سطح پر ہم اس کو منوانے کی کوشش کر رہے ہیں دنیا میں اس کے خاص حیثیت منوانے کی کوشش کر رہے ہیں تبریز کے میئر نے امید ظاہر کی کہ ادب کے میدان میں اس شہر کے بحیثیت تخلیقات شہر کے انتخابی عمل کو حتمی شکل دینے کے لیے ثقافت سیاحت اور معیشت کے شعبوں میں بہت مثبت کام کر رہے ہیں اس کی اسلامی تاریخ جو ملتی ہے معلوم وہ ملتی ہے تیسری صدی عیسوی میں یہ مختلف اسلامی خاندانوں کا دارالحکومت رہا جن میں الخانید صفوی کاچار شامل ہیں صفوی خاندان کے دور میں تبریز کو مرکز کے طور پر جانا جاتا تھا پھر یہ شیعہ اسلام اور اسلامی اسکالرز اور فلسفیوں کا بڑا مرکز بن گیا یہاں پر قابل ذکر اسلامی امارات شامل ہیں جیسے جامع مسجد یہ مسجد نوی صدی عیسوی کی ہے اور پوری تاریخ میں کئی بار دوبارہ تعمیر کی گئی ہے یہ اپنے خوبصورت ٹائلوں اور پیچیدہ خطاتی کے لیے مشہور ہے ارک تبریز یہ ایک تاریخی قلعہ ہے جو شہر کے وسط میں واقع ہے یہ الخانیت خاندان کے دور میں تعمیر کیا گیا تھا اور اپنے وقت میں فوجی ہیڈ کوارٹر کے طور پر کام کرتا تھا نیلی مسجد یہ مسجد پندرہویں صدی عیسوی کے دوران تعمیر کی گئی اور اپنے شاندار نیلے ٹائلوں کے کام کے لیے مشہور ہے اس کا شمار ایران کی خوبصورت ترین مساجد میں ہوتا ہے جہاں تک ثقافت کی بات ہے تو یہاں پر ایک متحرک ثقافت ہے جو اس کے فن موسیقی اور ادب میں جھلکتی ہے تبریز کے سب سے قابل ذکر ثقافتی پہلوؤں میں شامل ہے تبریز بازار یہ مشرق وسطیٰ کے قدیم اور بڑے بازاروں میں سے ایک ہے یہاں قالین مصالحہ جات اور دستکاری سمیت مختلف اشیاء بہو بھی فروخت کی جاتی ہیں جہاں تک قالینوں قالین بافی کی صنعت ہے تبریز قالین بافی میں بہت مشہور ہے کیونکہ یہ ہاتھ سے بنے ہوئے قالین ہوتے ہیں جنہیں دنیا کے بہترین ممالک میں بڑے ممالک میں خریدا جاتا ہے اور ان میں پیچیدہ ڈیزائن ہوتے ہیں اور اعلیٰ ترین معیار ہوتا ہے تبریز ادب تبریز ادب میں اسلامی ادب کی ایک بھرپور روایت شامل ہے جس میں بہت سے مشہور شاعر ادیب اس شہر سے تعلق رکھتے ہیں بالخصوص شاعر محمد حسین شہریار جنہوں نے محبت فطرت اور سماجی انصاف کے بارے میں لکھا آخر میں فن تعمیر یہاں پر فن تعمیر بہت عروج پر ہے جس جب یہ بنایا گیا تو اس میں بہت بہترین وہ رکھے گئے اس کا جو ڈیزائن ہے اور اس کے جو پہلو ہیں دوسرے جس سے جن سے کہ عوام الناس کو فائدہ پہنچے یہ اسلامی طریقے کا یعنی اسلامی طرز تعمیر کا خاص وہ تھا خاصہ تھا کہ وہ اپنے امارات میں اپنی تعمیرات میں عوام الناس کے فائدے کے کو پہلے سوچتے تھے اس زمانے میں جب یہ تعمیر ہوا تو اس وقت وہ نہیں تھا یعنی بجلی کا نظام نہیں تھا لیکن انہوں نے ایسا نظام قائم کیا کہ روشنی بھی رہے امارات میں اور وہ بھی رہے یعنی وہ سہولتیں دینے کے لیے آج کے آج کے اعلیٰ معیار کے مطابق اگر ادھر کے اس وقت کے معیار کو دیکھا جائے تو وہ بھی انہوں نے بھی اپنے وقت میں اعلیٰ ترین معیاری تعمیرات دنیا کو دیں یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ لوگ بڑے سکون سے رہتے ہیں اور کسی قسم کا جھگڑا لڑائی فرقہ پرستی حالانکہ لوگ آتے جاتے ہیں دنیا بھر کے سیاح آتے ہیں لیکن بالکل وہاں پہ فرقہ پرستی نہیں ہے خدا وند کریم ہم سب کو محفوظ و معمون رکھے فرقہ پرستی سے اور جو جہاں رہے وہ شاد و آباد رہے خدا حافظ فی امان اللہ